دیئر ویورز السلام علیکم یو آل نو دس چینل از سرونگ یو فا فی صبی اللہ فار دا لاسٹ تھری اسلامی ایئرس اٹس اونلی موٹو یعنی نصب العین جو ہے اس کا کہ ہم امت رسول پنجانہ نمازی اور قاری قرآن بنے رہیں قرآن اور احادیث ترجمے سے سیکھ کر عمل کریں اور فرق واریت اور بدتوں سے نجات حاصل کریں ان شاء اللہ آمین حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا خطبہ یوں شروع فرماتے کہ پہلے اللہ تعالیٰ ہم دو جو اللہ تعالیٰ کی شان گرامی کے لائق ہے پھر فرماتے جسے اللہ تعالیٰ راہ راس پر لے آئے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں اور جسے اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے اسے کوئی راہ راس پر لانے والا نہیں بلا شبہ سب سے زیادہ سچی بات اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اور بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اور بدترین کام وہ ہے جنہیں شریعت میں اپنی طرف سے جاری کیا گیا ہر ایسا کام گیات ہے اور ہر گمراہی ہے اور ہر گمراہی آگ میں لے جائے گی پھر آپ فرماتے مجھے اور قیامت کو ان دو انگلیوں یعنی اونجتے شہادت اور ساتھ والے کی طرح ملا کر بھیجا گیا ہے آپ جب قیامت کا ذکر فرماتے تو آپ کے رخسار مبارک سرخ ہو جاتے آواز بلند ہو جاتی اور غصے کے آزاد چہرے پر نمائع ہو جاتے یوں لگتا ہے جیسے آپ کسی لشکر سے ڈرا رہے ہیں یعنی اس کے حملے کی خبر دے رہے ہیں کہ تم پر صبح حملہ کر دے گا یا شام کو پھر فرماتے جو شخص مال چھوڑ جائے وہ تو اس کے رشتے داروں کو ملے گا اور جو آدمی قرض یا چھوٹے چھوٹے بچے جن کے ضائع ہونے کا خطرہ ہے چھوڑ جائے تو وہ میرے سپرد ہوں گے اور ان کے اخراجات اور قرض وغیرہ کی ادائیگی میرے ذمہ ہوگی کیونکہ مومنین سے میرا تعلق اور رشتہ تمام رشتوں سے قوی اور مضبوط ہے سنن نسائی حدیث نمبر ایک ہزار پانسو انا سے اس زمن میں صحیح بخاری حدیث نمبر سات ہزار انانچاس پیش ہے نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حوض قوسط پر تم لوگوں کا پیش خیمہ ہوں گا اور تم میں سے کچھ لوگ میری طرف آئیں گے جب میں انہیں حوض کا پانی دینے لگ کے لیے جھکوں گا انہیں میرے پاس سے کھینچ لیا جائے گا میں کہوں گا آ, اے میرے رب یہ تو میری امت کے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ فرمائے گا آپ کو معلوم نہیں کہ انہوں نے آپ کے بعد دین میں کیا کیا نئی باتیں نکالی تھیں یہ حدیث دن اسلام میں ام, نئی باتیں یعنی بتدیں ایجاد کرنے والوں پر صادق ہے لہذا بدتوں پر عمل کرنے والوں سے میری گزارش ہے کہ وہ پہلے ان بدتوں کو ترک کریں پھر نماز پنگانہ کی پابندی کرتے ہوئے خالص یعنی پکی اور توبہ استغفار ہمیشہ کے لیے کرنے ورنہ وہ اس حدیث حدیث کے ضمن میں آ جائیں گے ثواب جارے کے لیے اس حدیث کو زیادہ سے زیادہ فارورڈ بھی کر دیں اللہ حافظ